لاہور سے انجمن نعمانیہ نے اعلی حضرت کو خط لکھا، فتاوی رضویہ کے اندر موجود ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس دارالعلوم ہے تو آپ بریلی ایک دور دراز علاقہ ہے وہاں سے لاہور آ جائیں، یہ قطب البلاد ہے، بہت بڑا شہر ہے، تو یہاں بیٹھ کے کام کریں، ہم آپ کو وسائل بھی دیں گے جتنے آپ جو ہیں وہ چاہیں گے۔ تو اعلی حضرت نے خط کا جواب دیا اور اس میں ان کو طریقے بتائے کہ دین کا کام اس دور میں یوں یوں کرنا چاہیے، اور وہ سارے طریقے جو آج بھی ہمارے لیے ایک لاح عمل ہے۔ تو فرمایا کہ اس طریقے سے تم دین کا کام کرو، باقی رہی میری بات، تم مجھے بلوانا چاہتے ہو خود آ جاؤ یا کوئی اپنا آدمی بھیجو، اگر ایک لمحے کے لیے بھی احمد رضا فارغ بیٹھا ہے تو کہنا دین سے دھوکہ کر رہا ہے، ایک لمحے کے لیے بھی فارغ نہیں۔ اور پھر اللہ نے بریلی میں آپ کو وسائل دے دیے تھے، جو بندہ کام کرنے والا ہو اللہ وسائل کے رخ موڑ دیتا ہے، یہ اللہ کا انتظام ہوتا ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے کام کیا وہ بڑے بڑے شہروں میں نہیں بیٹھے، وہ بستیوں میں، دیہاتوں میں، پہاڑوں میں بیٹھے، اللہ نے وہاں ہی میلے لگا دیے۔ تو اعلی حضرت کو وسائل کی پھر کمی نہیں رہی تھی، بلکہ ایک زمانہ تھا طلباء کے لیے مشکلات تھی، اور طلباء کی مشکلات یقیناً بندے کو کھا جاتی ہے، یہ ہم بھی اس مرحلے سے گزرتے ہیں۔ اعلی حضرت سے کہا گیا کہ حضرت یہ جو نان پارا کی ریاست کا نواب ہے نا، یہ آپ کا بڑا معتقد ہے، اور یہ نواب اس زمانے میں جو ہوتے تھے تو ان کے شاعر قصیدے لکھا کرتے تھے اور وہ انعام و اکرام دیا کرتے تھے۔ تو کہا اگر آپ نواب کی شان میں ایک قصیدہ لکھ دیں، نان پارا کے نواب کی شان میں، تو وہ ویسے ہی آپ کا عقیدت مند ہے، اور پھر وہ اس نے آپ کو تھوڑا دینا ہے مدرسے کے لیے دینا ہے، تو وہ اتنا کچھ دے گا کہ مدرسے کے طلباء کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اعلی حضرت نے معذرت کی، لیکن انہوں نے پھر کہا حضرت آپ نے اپنے لیے تھوڑا کہنا ہے، یہ تو ایک مقصد کے لیے آپ نے لکھنا ہے۔ تو جب ضد کی تو فرمایا لاؤ قلم دو، تو قلم دیا گیا۔ سب کا خیال تھا کہ اب اعلی حضرت کو چند جملے لکھ دیں گے، چند اشعار موضوع ہو جائیں گے، اور پھر جب اس تک پہنچیں گے تو وسائل کے دروازے کھل جائیں گے۔ لیکن جب کاغذ لایا گیا، اعلی حضرت نے لکھا وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ اور آخر میں آپ نے لکھا کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا نان۔ نان پارا کی تکلیب لفظی کی، یعنی نان پارا کو اگر الٹے ہیں تو بنتا ہے پارا نان، اس کو کہتے ہیں تکلیب لفظی، لفظ کو قلب کر دینا، بدل دینا۔ تو نان پارا کو بدلا تو پارا نان بنا۔ اب پارا کہتے ہیں ٹکڑے کو، نان کہتے ہیں روٹی کو، تو پھر اس کا مطلب ہوا روٹی کا ٹکڑا۔ تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا نہ نہیں۔ احمد رضا روٹی کے ٹکڑوں کے لیے نہیں لکھتا، جب بھی لکھتا ہے امام الانبیاء کی مدح کے لیے لکھتا ہے۔ یہ امام احمد ہے۔ گھروں میں حضور پر درود پڑھنے کا ماحول بنائیں، اپنے بچوں کو ترغیب دیں، گھر گھر حضور کے نام کی مجلسیں سجائیں، ہر شخص اپنے گھر کے اوپر حضور کے نام کا جھنڈا لگائے، اور ہو سکے تو گھر میں چراغاں بھی کریں۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے جب مسجد نبوی میں چراغاں کیا تو انہوں نے شام سے وہ دیے منگوائے تھے، اور ان کے اندر تیل ڈال ڈول کے ساری رسیاں لٹکا کر کے باندھ کے رکھ دیا کہ جو ہی اندھیرا ہو تو آگ دیں۔ تو جو ہی اندھیرا ہوا نا شام کا، تو انہوں نے سب چراغوں میں آگ جلائی، تو حضور علیہ السلام تشریف لائے نا حجرہ انور سے، تو مسجد نبوی جگمگ کر رہی تھی، تو حضور خوش ہو گئے اور فرمایا تو نے اسلام کو منور کر دیا، اللہ تیری دنیا آخر منور کرے۔ اللہ حضور کے نام سے جو چراغاں کرتے ہیں ان کی دنیا آخر کو چراغاں کرتے ہیں۔ تو چونکہ حضور کے بغیر ہمارا کچھ بھی نہیں ہے، ہمارا سب کچھ حضور ہے۔ مولانا ظفر علی خان نے کہا تھا ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تمہیں تو، ہماری اور خوشیاں اور کیا ہو سکتی، یہی ہماری خوشیاں۔ تو حضور سے اپنے وفا کے رشتے کو مستحکم کریں، مت کسی کے فتوے کی طرف دھیان کریں، قیامت کے دن کسی مولوی نے نہیں بخشوانا، حضور کی شفاعت کام آنی۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم۔